بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. معزز السامعين المحترم، عزيز طلبة، عزيز دوستو، بھائیو بہنو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم نے کچھ صورتوں کی تلاوت کی ایک انداز میں، اب ہم ایک مختلف انداز سے تلاوت انشاءاللہ کریں گے، تو امید ہے کہ آپ سب لوگ ضرور مستفید ہوں گے انشاءاللہ. تو آئیے آغاز کرتے ہیں سورۃ الشمس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. ذهن میں رکھیے گا وضحاها، پہلی ہا اور دوسری ہا، یہ ذرا توجہ سے پڑھیے گا، سنیے گا. وَالشَّمْسِ وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا. دوبارہ سے آغاز کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. اس میں دو چار چیزیں جو ہیں ذہن نشین کر لیں. والشمس وضحاها، وضحاها کا متشابہ جو لگتا ہے، وضحا سورج کے ساتھ بعض لوگ غلط کر دیتے ہیں. والنہار اذا جلاها سورۃ اللیل میں پڑھا والنہار اذا تجلا، اور سورۃ الشمس میں ہے اذا جلاها، آگے سورۃ اللیل میں ہے واللیل اذا یغشا، لیکن یہاں پر ہے سورۃ الشمس واللیل اذا یغشاها، اس میں ہا کا اضافہ ہے. اس کے بعد آگے والسماء پہ مد واجب ہے، اور والارض وما طحا طحا، اس کو تا پڑھتے ہیں اکثر لوگ، طحا طحا ہے. ونفس ادغام بولنا ہے. اس کے بعد اگلی آیت میں فألهمها فجورها وتقفجورها، را پر کریں گے فجورها وتقواها. آگے قد وتقو، اس میں قلقلہ پیدا کریں گے، اور قد دال میں بھی قلقلہ پیدا کریں گے. وقد خواب، خواب پر کریں گے تھوڑا سا، وقد خواب من، یہاں پر اخفاء غنہ کریں گے. کذبت دال نرم کر کے باریک، کذبت بت تا میں ہلکی سی، تا میں ہلکی سی آواز پیدا ہوتی ہے.
ثمود كذبت ثمود بطاغ. یہاں پر اکثر جو غلطی ہوتی ہے بطاغ میں غلطی کر جاتے ہیں, تاغ کر دیتے ہیں, تا پڑھ دیتے ہیں, بطاغ ہوا نہیں بطاغ, کیونکہ یہ مشکل ادائیگی تھوڑی سی اس کی بطاغ ہوا ہے. اگر اس میں ہا پہ وقف کر دیں گے تو پھر مد نہیں ہوگی, لیکن اگر آگے ملا کے پڑھیں گے تو پھر مد ہوگی. بطاغ ہوا ہے اذ انبعث, لیکن اگر وقف کریں گے تو بطاغ ہوا ہے. ایک علی بس اذ یہاں پر اقرار ہونا ہے. فقال لهم رسول الله ناقة الله ناقة الله, یہاں ناقة الله کیوں پہلے بھی موٹا بعد بھی موٹا پڑ جانا درمیان بھی باریک پڑ جانا, جب اس طرح کے سچویشن ہو تو پھر تھوڑی سی ادائیگی مشکل ہو جاتی ہے. ناقة ناقة الله ٹھیک ہے. وسوق یہاں پہ خلقلہ پیدا کریں گے. فکذبوه فعقروها اگر سانس کی پرابلم ہو تو یہاں پر وقف کر سکتے ہیں. فدمدم علیہم ربہم یہاں پر جو ہے اخوا غنہ ہو رہا ہے, اخوا شفوی کہتے ہیں اسے شفوی, اور بیدم پھر اقراب ہو رہا ہے علیہم رب, کئی روکے ہوتے ہیں فدمدم علیہم پہ بھی غنہ کر دیتے ہیں, یہاں کچھ بھی نہیں ہے, یہاں اظہار شفوی کہہ سکتے ہیں. ہاں فدمدم علیہم ربہم بذنبہم فسواہا ولا يخاف عقبا عقبا. یہ سورۃ الشمس تھی, دعا میں یاد رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.